السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں فرقان ٹیک اپڈیٹ چینل۔ ہمارے چینل کو لائک، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور ہمارے چینل پہ جو ویڈیوز موجود ہیں ان کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے۔ آج میں آپ سے ایک اپلیکیشن شیئر کرنا چاہ رہا ہوں جس کا نام ہے اسپیچ ٹو ٹیکسٹ۔ پلے اسٹور سے آسانی سے آپ کو یہ مل جائے گی۔ تو اس پہ یہ ہے کہ آپ جس بھی لینگویج میں آپ بولیں گے وہ لکھا ہوا ٹیکسٹ کی صورت میں یہاں پر آ جائے گا۔ تو میں اردو سلیکٹ کرتا ہوں اور اب یہاں بولوں گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ کے؟ آپ دیکھ رہے ہیں فرقان ٹیک اپڈیٹ چینل۔ السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ کے؟ آپ دیکھ رہے ہیں، بس تھوڑی سی مسٹیک ہے۔ تو یہ ہے اپلیکیشن، اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے، اور پلیز پلیز اس چینل کو بہت شیئر کریں۔ السلام علیکم۔